रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो पाकिस्तान के कौमी मंजरनामे से मुतल्लिक है। इस वक्त पाकिस्तान का कौमी मंजरनामा आपको वाज़े तौर के ऊपर नज़र आ रहा है कि पूरा का पूरा पाकिस्तान जो है वो गेयर अप है इलेक्शन के लिए। और 8 फरवरी बहुत कम दिन रह गए हैं और 8 फरवरी का दिन बड़ा अहम है। 8 फरवरी का देखते हैं सूरज किसकी फतह लेकर तलू होता है और अवाम जो है वो अपना मैंडेट किस को देते हैं, इक़्तिदार का हुम्मा किसके सर बैठता है, ये तो 8 फरवरी ही तय करेगा। लेकिन उससे पहले हम ये देखते हैं कि इस वक्त कौमी मंजरनामे पे क्या मामला चल रहे हैं। सबसे 2 बड़ी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हमें भरपूर तौर पे अपनी इंतखाबी कैंपेन करती हुई तो नज़र आ रही हैं। लेकिन एक बात सबसे बड़ी अहम है कि जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पूरी की पूरी सियासत अवाम के ज़ोर पर करने की बजाय वो मुक़्तदर क़ुव्वतों के ज़ोर पर कर रही है। बकौल चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी के कि वो सिलेक्शन कमेटी के ज़रिए जो है वो मैदान में उतरी है। और उन्होंने तो यहाँ तक अफसोस का भी इजहार किया कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को चाहिए था कि वो अपनी पोलिटिकल पार्टी के ज़रिए, अपने पोलिटिकल नज़रिए पे, अपनी पोलिटिकल मंशूर पे जो है वो इलेक्शन लड़ते। लेकिन उन्होंने कहा कि वो जो है एक इदारे को मैदान में घसीट के लेके आ गए हैं और वो चाहते हैं कि वही इदारा उनको जितवाए भी सही, वही इदारा उनके को इक़्तिदार भी दिलवाए, वही इदारा उनको वोट कास्ट भी करवाए। तो उन्होंने कहा कि इस तरह की जो सियासत है वो पाकिस्तान के लिए, वो रियासत के लिए जो है मज़ीद ख़तरनाक होगी। तो उन्होंने कहा ऑलरेडी हम उसका इंजाम भुगत रहे हैं। तहरीक इंसाफ की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने कहा तो अब जो कौमी मंजरनामा आपके और मेरे सामने क्लियर हो रहा है तो उसमें 2 पावर्स हैं, 2 क़ुव्वतें हैं। एक वो जो हमेशा जो है इक़्तिदार का सरचश्मा समझी जाती है, जो जिनके पास इक़्तिदार होता है, एक वो है, दूसरी है अवाम। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फ़िलासफ़ी है कि वो ये समझती है कि ताकत का सरचश्मा अवाम है और वो इसी वजह से अवाम से अपनी क़ुव्वत को ड्रा कर रही हैं। वो अवाम में हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी बेहतरीन कोशिश कर रहे हैं, नौजवान हैं और जिस तरीके से हम उसकी इलेक्शन कैंपेन देख रहे हैं, देखें हार जीत तो मुक़द्दर होगी और वो होता है जब भी मुकाबला होता है तो एक फ़रीक हारता है, एक जीतता है, वो तो अवाम ने अपना मैंडेट देना है। लेकिन एक बात जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने पाकिस्तान के अंदर जो है वो पूरा एक सियासत का भी माहौल बनाया। उन्होंने जो है वो सबसे ज़्यादा इस इंतखाब को सबसे ज़्यादा सीरियस और संजीदा अगर किसी ने लिया तो वो चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं। आज भी मैं कहता हूँ कि इसी रोस्ट्रम के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के सामने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा था कि अगर 8 फरवरी को इंतखाबात को डिरेल करने की कोशिश की गई तो मैं वो पहला शख्स हूँगा जो सुप्रीम कोर्ट से रजू करेगा और ये इंतखाबात पत्थर पर लकीर है बकौल काजी साहब के। तो इसी वजह से उन्होंने इस चीज़ को सीरियस लिया और वो अगस्त से मैदान में है, वो फील्ड में है, वो आवाम के पास है। और जब इंतखाब की तारीख नहीं दी जा रही थी तब भी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी हमें इंतखाबात की तारीख मांगते हुए नज़र आए। तो यूँ पूरा का पूरा माहौल अगर किसी ने बनाया है इंतखाब का, इलेक्शन का, संजीदगी से अगर किसी ने इस पूरे मामले को लिया है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं। और यही वजह है कि वो हमें जो है वो हर जगह पे नज़र आ रही हैं। और वैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की संजीदगी अगर आपका अंदाज़ा ये यहाँ से लगाएं कि वो जैसे कहा जाता था कि वो वफाक की अलामत है, वफाक की नुमाइंदगी करती है, तो हमें नज़र आता है कि अगर चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है वो पंजाब में होते हैं तो हमें नज़र आता है कि उसी दिन आसिफ अली ज़रदारी बलूचिस्तान में जो है वो खिताब कर रहे होते हैं, बीबी आसफा में जो है वो सिंध में नज़र आती हैं। तो यूँ वो जो एक वफाकियत की मज़हर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उसका इजहार हमें उसकी इस पूरी की पूरी इलेक्शन कैंपेन से जो है वो नज़र आ रहा है। और इसी वजह से कि देखें जीत भी इंशाल्लाह फिर उन्हीं की होती है जो तैयारी करते हैं, जो कोशिश करते हैं, जो आवाम को अपने साथ मिलाते हैं। बात यह है कि आवाम को ताकत का सरचश्मा समझने वाला आवाम के साथ रजू कर रहा है और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक पुरानी फ़िलासफ़ी है जिसकी बेस, जिसकी बुनियाद शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रखी थी। और इसी फ़िलासफ़ी को बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है वो लेके चल रहे हैं। और फिर इसके साथ साथ भुट्टो शहीद ने जो है
وہ اپنی بیٹی بے نظیر کو ایک خط لکھا تھا جس میں انہوں نے عوام سے متعلق یہ چیز ضرور ان کو سمجھائی تھی کہ جو اگرچہ بھی ماں کے قدموں میں جنت جو ہے وہ ماں کے قدموں میں ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ جو سیاسی جنت ہے وہ عوام کے قدموں میں ہے۔ تو یہی پاکستان پیپلز پارٹی کا وتیرہ ہے کہ وہ اپنی سیاسی جنت جو ہے وہ کسی مقتدر ادارے میں تلاشنے کی بجائے وہ عوام کے قدموں میں تلاش کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی اس ٹائم بہترینہ کوشش کر رہی ہے، وہ عوام میں ہے، وہ عوام کو موبلائز کر رہی ہے، اور ساتھ ساتھ اس چیز کو بھی اشور کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ عوام کے مینڈیٹ پہ پھر سے ڈاکہ نہ ڈلے، عوام کا مینڈیٹ چوری نہ ہو۔ یہ بلاول بھٹو زرداری اپنی متعدد کمپینز میں جو ہے وارن کر چکے ہیں کہ وہ قوتیں اس دفعہ باز رہیں جو عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالتی ہیں۔ انہوں نے کہا پاکستان اب اس طرح کی کسی قسم کی مہم جوئی کا جو ہے وہ متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی ہمیں نظر آ رہی ہے عوامی راج قائم کرنے کے لیے اس کی یہ کوشش ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں عوامی راج قائم ہو، عوام کا اپنا رائج ہو، جبکہ دوسری طرف پی ایم ایل این جو ہے وہ اس اٹیمپٹ میں ہے کہ وہ سلیکٹ ہو کے آ جائے۔ سلیکٹڈ راج ورسز عوامی راج، میں اکثر یہ کہتا ہوں وہی کمپٹیشن چل رہا ہے۔ لیکن کل صدر آصف علی زرداری نے ایک انٹرویو دیا، اس انٹرویو کے بعد جو قومی منظرنامہ جس کی میں بات کر رہا ہوں وہ بہت حد تک واضح اور کلیئر ہو گیا ہے بقول صدر آصف علی زرداری کے کہ ہم جو ہے وہ اب پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد نہیں کریں گے، ہم ان کے ساتھ جو ہے مل کے حکومت نہیں بنائیں گے، اور انہوں نے یہ بات بھی واضح کی کہ ہم اپنے دیگر اتحادیوں کے ساتھ رابطے میں رہیں گے، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم بلوچستان عوامی پارٹی کے ساتھ آئیں گے، ہم جو ہے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ آ سکتے ہیں، جماعت اسلامی کے ساتھ آ سکتی ہیں، اس طریقے سے دیگر جو دوسرے پولیٹیکل سٹیک ہولڈر ہیں ہم ان کے ساتھ اتحاد بنا سکتے ہیں، ہم اقتدار میں آئیں گے۔ اور یہ بلاول صدر آصف علی زرداری نے یہ بھی واضح کیا کہ نواز شریف کو میں وزیر اعظم نہیں بننے دوں گا، جو وہ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہا ہے۔ اور ان سے جب سوال ہوا تو انہوں نے کہا کہ ہاں ماضی میں مطلب ہے پیچھے پی ڈی ایم کی انہوں نے کہا اگر حکومت بنائی ہے، اب دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ حکومت بھی زرداری صاحب نے بنائی تھی، شہباز شریف کو وزیر اعظم پی ایم ایل این کی حکومت زرداری صاحب نے بنائی تھی۔ اگر زرداری صاحب جو ہیں وہ نواز شریف کو یا شہباز شریف کی حکومت بنا سکتے ہیں، پی ایم ایل این کو حکومت میں لیڈنگ رول دے سکتے ہیں، تو وہ کیا اب اپنی باری حکومت نہیں بنائیں گے؟ اب تو آزاد کینڈیڈیٹس کا بھی ایک ایلیمنٹ، ایک عنصر موجود ہے، اب وہ بھی زرداری صاحب جانتے ہیں کہ ایسی صورتحال میں کیسے پلے کرنا ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک صورتحال یہ بھی واضح ہو رہی ہے جب میں دیکھتا ہوں کسی سپریم کورٹ میں کہ وہ سپریم کورٹ جس نے 63A کی غلط ڈیفائن کر کے آزاد لوگوں کو یا پولیٹیکل پارٹیز میں وہ لوگ جو اپنی جو ہے وہ پارٹی پالیسی کے خلاف جانا چاہتے تھے ان کے اوپر ایک جو ہے وہ تلوار لٹکا دی تھی، ری رائٹ کر کے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو آرٹیکل 63A، تو اب وہ 63A کی جو غلط تشریح ہوئی تھی بندیالوی بینچ کے ذریعے، اب وہ مجھے دوبارہ اوریجنل صورتحال میں زرداری کی صورت میں ہمیں نظر آئے گا۔ یہ بڑی ایک بات ہے، جب آئے گا تو آپ سمجھ لینا کہ اس ٹائم بھی جب پنجاب کی حکومت بن رہی تھی تو اس ٹائم زرداری صاحب نے وہ حکومت بنوا رہے تھے، اور چودھری شجاعت کا وہ لیٹر تھا جس کو ڈیفیوز کیا گیا سپریم کورٹ کے 63A کے غلط فیصلے کی تشریح کے ذریعے۔ تو اب جو ہے وہ ساری صورتحال دوبارہ ایمرج ہو رہی ہے، اور وہ جو غلط تشریح ہے وہ اب کریکٹ ہوگی، اور وہ صورتحال کر رہی ہے، حالات کر رہی ہیں، تقاضا کر رہا ہے، جو وقت کا تقاضا ہے وہ اس صورتحال میں جا رہا ہے۔ تو یوں جو آزاد امیدوار ہوں گے وہ بھی ہیں، باقی بھی ہیں، تو یہ میں کہہ رہا ہوں کہ جو پی ڈی ایم کی حکومت بنا سکتا ہے، جو پی ایم ایل این کی حکومت بنا سکتا ہے، کیا وہ اپنے بیٹے کی یا اپنی حکومت نہیں بنا سکتا؟ ضرور وہ حکومت بنائے گا، اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ اس دفعہ ہم پہلے سے زیادہ نمبر لے کے آئیں گے، یعنی کہ ہماری قومی اسمبلی میں سیٹیں جو ہیں وہ پہلے سے زیادہ ہوں گی۔ اور پھر دیکھتے ہیں کہ اب یہ تو تعین جو ہے یہ میں آپ تو ابھی یہاں پہ نہیں کر سکتے، یہ تعین جو ہے وہ تو وہ بیلٹ پیپر کرے گا، وہ پرچی کرے گی، وہ ووٹ کرے گا جو عوام ووٹ دیں گی۔
تو اب دیکھتے ہیں کہ عوام کسے ووٹ دیتی ہے. یہ ساری صورتحال 8 فروری کو جو ہے وہ واضح ہوگی. لیکن یہاں پہ ایک صورتحال اور بھی ایمرج ہو رہی ہے، وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کا ووٹر اگر نکلتا ہے تو وہ کس کو ووٹ کرے گا. متعدد حلقوں میں شاید اب ان کے کینڈیڈیٹ نہ ہوں، اگر ہوں گے تو وہ آزاد ہیں. تو پھر ایک بات جو ہمیں نظر آ رہی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جس طریقے سے دیکھیں پاکستان میں 60% یوتھ ہے، 60% یوتھ ہے، تو بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ خود نوجوان ہے، اور نوجوانوں کی اس ٹائم پورے پاکستان کے قومی منظر نامے پہ اگر کوئی مؤثر آواز ہے، ان کے لیے کوئی آواز اٹھا بھی رہا ہے تو وہ بلاول بھٹو زرداری ہیں. ان کے جو 10 نکاتی ایجنڈا ہے، ان کا جو عوامی معاشی معاہدہ ہے، اس کے جب ہم فیچرز دیکھتے ہیں، اس کے جب ہم خد و خال دیکھتے ہیں، تو ہمیں نظر آتا ہے کہ واقعی جو نوجوانوں کی کوئی بات کر رہا ہے تو وہ 74 سالہ یا 70 سال سے اوپر کا بوڑھا شخص جو ہے وہ کبھی نوجوانوں کا ترجمان نہیں ہو سکتا. وہ نوجوانوں کا دکھ غم اور نوجوانوں کی ضروریات کو نہیں سمجھ سکتا. لیکن ایک 34 سال کا 35 سال کا نوجوان جو ہے وہ ان چیزوں کو بخوبی سمجھتا ہے. تو اب یہ نوجوانوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں، اور تحریک انصاف کے وہ ورکرز جو شیر کا شکار کرنا چاہتے ہیں ان کو بھی اب سمجھنا چاہیے بلہ تو رہا نہیں. ان کو اب یہ ضرور اس چیز کا ادراک کرنا چاہیے کہ شیر کا شکار اب تیر کے ذریعے ہی ممکن ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا ایمرج ہوگی. تو یہ تو ایک قومی منظر نامہ تھا، میں نے کہا آپ سے ڈسکس کروں. تو ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.